اب دیکھیے ایک اصولی بات کہنے کے بعد اب دو خاندانوں کا ذکر کر رہے ہیں کہ دیکھیے جب ہم دین کی دعوت کا کام اٹھاتے ہیں تو انسانوں میں سے کس طرح سے اٹھاتے ہیں اور لوگ کس طرح سے اس کام کو لے کے چلتے ہیں، تاکہ ایک نمونے کے طور پہ بات سمجھ میں آئے۔ ایک تو ذکر ہو رہا ہے امراۃ عمران کا، عمران کی بیوی کا۔ عمران دو ہیں، ایک حضرت موسیٰ اور ہارون کے والد، یہ وہ نہیں، اور ایک وہ عمران ہیں جو حضرت مریم کے والد، یہ اور ہیں، بعد میں آئے، ان کا ذکر ہے۔ فرماتے ہیں جب عمران کی بیوی نے یوں کہا، رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی، میرے پروردگار میرے پیٹ میں جو بھی اولاد ہے اس کو دنیا بھر کے تمام دھندوں سے آزاد کر کے صرف تیرے دین کے کام پہ لگانے کی میں منت مانتی ہوں۔ دیکھیے کیا جذبہ ہے، میں ہر دھندے سے اس کو آزاد کر کے تیرے دین پہ لگانے کی دعوت و دعوت دین اور اقامت دین اور جہاد کے کام پہ لگانے کی اے اللہ میں منت مانتی، فتقبل منی، اے اللہ تو میری اس منت کو قبول فرما لے، میری اس خواہش کو قبول فرما لے کہ میرے پیٹ میں جو میرا بیٹا ہے وہ تیرے دین کا داعی بن کے اٹھے، تیرے دین کا بہت بڑا مبلغ، دین کو قائم کرنے والا، اس کے راستے میں دعوت تبلیغ اور جہاد کرنے والا بن کے اٹھے۔ اے اللہ میں یہ خواہش رکھتی ہوں اور یہ نظر مانتی ہوں، تو اسے قبول فرما لے۔ انک انت السمیع العلیم، سننے والا تو ہی ہے، جاننے والا بھی تو ہے۔ دعاؤں کو قبول کرنے والا اور یہ دیکھنے والا کہ دلوں میں کیا ہے، دلوں کے بھید کیا ہیں، کوئی کس لیے مانگ رہا ہے، کیا مانگ رہا ہے، کیوں مانگ رہا ہے، یہ سب تو جانتا ہے۔ فلما وضعتها، جب عمران کی بیوی نے بیٹے کی بجائے بیٹی جن دی، قالت، کہنے لگی، رب انی وضعتها انثى، میرے پروردگار میں نے تو بیٹی جن دی ہے، منت تو میں نے مانی تھی کہ کوئی تیرے راستے میں مجاہد مبلغ دائی کھڑا ہوگا، یہ تو بیٹی آ گئی ہے۔ واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ ہی جانتا ہے کہ جو میں نے جنا ہے وہ دین کا کام کس حد تک کر سکتا ہے۔ بیٹی ہے تو کتنا دین کا کام کر سکتی ہے، بیٹا ہے، اہلا میری نیت تو یہ تھی کہ بیٹا ہوگا اور میں اسے تیرے راستے میں وقف کر دوں گی، بیٹی ہے اسے بھی تیرے راستے میں وقف کرتی ہوں، اب تو جان اس سے کوئی کام لے سکتا ہے تو لے لے۔ وليس الذكر كالأنثى، اور بیٹا جو ہے وہ بیٹی کی طرح تو نہیں ہوتا، بیٹے کی صلاحیتیں اور ہوتی ہیں، بیٹی کی اور ہوتی ہیں، اس کی قوتیں اور، اس کی قوتیں اور۔ وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمْ، اور میں نے اس بیٹی کا نام مریم رکھ دیا ہے۔ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور اے اللہ چونکہ میں نے اس کو تیرے لیے اور تیرے دین کے لیے، تیرے کام کے لیے وقف کر دیا ہے، اس لیے اس کو اور اس کی پوری آل اولاد کو میں تیری پناہ میں اور تیری حفاظت میں دیتی ہوں، شیطان کی فتنے سے ڈرتے ہوئے کہ شیطان اس کو کسی فتنے میں نہ لے لے، اور جو میں نے عہد کیا ہوا ہے اس کو تیرے راستے میں کام پہ لگانے کا، اس عہد میں کہیں خرابی نہ آ جائے۔ فتقبلها ربها بقبول حسن،
اللہ نے اس خاتون کو قبول کر لیا بقبول حسن, اور بڑے حسین طریقے سے قبول کیا. وانبتها نباتا حسنا, اور اس کو اٹھایا, اس کو اٹھان عطا فرمائی, اور بہت خوبصورت اٹھان عطا فرمائی. یعنی بچی, پھر اس کا بچپن, پھر اس کی نوجوانی, پھر اس کی جوانی. فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی نگرانی میں بڑے حسین انداز میں گزروائی, اور اس کی تربیت, اس کا پروان چڑھنا, اس کی اٹھان بہت خوبصورت انداز میں اللہ تعالیٰ نے کروائی. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا, اور اللہ کے ایک نبی زکریہ کو اس کا مربی اور اس کا کفیل بنا دیا. اب اس سے بڑی اور کیا بات ہوگی کہ استاد ہی ایک نبی کو رکھ دیا. حضرت زکریہ رشتے میں اس کے خالو تھے, تو سیدہ مریم کو چونکہ والد ان کے فوت ہو گئے تھے پیدائش سے پہلے, تو حضرت زکریہ کی کفالت میں دے دیا گیا. حضرت زکریہ اس کی تربیت کرتے رہے. کلما دخل علیہا زکریہ المحراب, اب تربیت فرماتے رہے, تعلیم فرماتے رہے, مادی روحانی ہر قسم کا رزق حضرت مریم کو ملتا رہا, اور حضرت زکریہ کی کفالت میں ان کی تربیت میں ملتا رہا. تو بعض باتیں حضرت زکریہ دیکھ کے بھی حیران رہ گئے. رہتی تھی محراب میں, محراب کہتے ہیں ہمارے تو محراب کہتے ہیں نا جو مسجد میں امام کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے, لیکن عربی میں محراب کا یہ مفہوم نہیں ہوتا. محراب کہتے ہیں عبادت گھر کے ساتھ جو متصل کمرے بنائے جاتے ہیں عبادت کے لیے, اعتکاف کے لیے, اور معبد کے پجاری کی رہائش کے لیے, اس کو محراب کہتے ہیں. تو سیدہ مریم علیہ السلام محراب میں رہتی تھی, حضرت زکریہ کی کفالت میں, ان کی نگرانی میں. تو کہتے ہیں کہ ایسا ہوتا کہ زکریہ جب کبھی محراب میں جاتے اور مریم کو دیکھتے, اس سے ملتے, وجد عندها رزقا, اس کے ہاں اللہ کی طرف سے رزق موجود پاتے. یہ رزق مادی بھی تھا, روحانی بھی تھا. مفسرین نے لکھا کہ حضرت زکریہ جب جاتے تھے تو سیدہ مریم کے ہاں بے موسم پھل, ایسے پھل ان کو نظر آتے تھے جو اس موسم کے نہیں ہوتے تھے, اور حیران رہ جاتے تھے. بعض مفسرین نے, ان میں ہمارے استاد حضرت مولانا مین حسنی صلاحی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ رزق مادی نہیں ہوتا تھا بلکہ یہ رزق روحانی ہوتا تھا. سیدہ مریم کے ہاں جب وہ جاتے تھے تو ان کی بعض کرامات ان کو نظر آتی تھیں, اور گفتگو میں وہ بعض ایسی باتیں کہہ جاتی تھیں علم کی, حکمت کی, روحانیت کی, کہ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام سن کے, حالانکہ نبی تھے, ایک بچی کے منہ سے سن کے وہ خود حیران رہ جاتے تھے, اور پوچھتے تھے کہ مریم تجھے یہ باتیں کس نے بتائیں, یہ رزق تجھے کہاں سے ملا. قالت, وہ یوں کہتی, قال یا مریم انا لک ھذا, مریم یہ باتیں, یہ رزق, یہ پھل, یہ علم, یہ حکمت, یہ روحانیت, یہ تجھے کہاں سے مل گیا. قالت ھو من عند اللہ, تو حضرت مریم یوں کہتی کہ یہ اللہ کی طرف سے, خاص اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اپنا مادی رزق, روحانی رزق, جسے بھی چاہتا ہے بغیر حساب کے عطا فرما دیتا ہے.
ہنالک دعا زکریہ ربہ، یہ وہ موقع تھا کہ زکریہ سے رہا نہیں گیا اور انہوں نے اپنے رب کو پکارا، دعا مانگی. کیا دعا مانگی؟ کہ اے اللہ، یہ تو میری عزیزہ ہے، میری بھانجی ہے، میں اس کی تربیت کر رہا ہوں، تو نے اتنا کچھ اس کو عطا فرما دیا ہے، اے اللہ اگر ایسی ہی اولاد میری ہوتی تو کیا ہوتا. ایک رشک کی کیفیت کہ میں عزیزہ کی پرورش کر رہا ہوں اور تو نے اس کو اتنا مقام دے دیا ہے، اے اللہ ایسی ہی اولاد تو نے مجھے دی ہوتی. دعا زکریہ ربہ، زکریہ نے اپنے پروردگار کو پکارا. اب یہ ذرا یاد رکھیے گا کہ خود ہی پکارتے ہیں اور آگے چل کے جب پکار کی جواب کا جواب ملتا ہے تو حیران رہ جاتے ہیں کہ ہیں یہ بھی ہو سکتا ہے. یہ ایک انسانی فطرت ہے. اللہ تعالیٰ سے مانگ لیا اور جب اللہ تعالیٰ دینے پہ آیا تو کہنے لگا جی یہ کیسے ہو سکتا ہے. ہنالک دعا زکریہ ربہ، اس موقع پہ زکریہ نے اپنے پروردگار کو پکارا، دعا کی. قال، یوں کہا، رب ہب لی من لدنک ذریۃً طیبہ، اے اللہ خاص اپنی طرف سے مجھے بھی بہت نیک اولاد عطا فرما دے. انک سمیع الدعاء، اور دعا کو تو سننے والا ہے، ماننے قبول کرنے والا ہے. اب دعا کر دی. یہ یاد نہیں رہا کہ اولاد کے قابل تو آ جناب ہیں نہیں، نہ آپ ہیں نہ آپ کی بیوی ہیں، یہ یاد نہیں رہا. دعا کر دی، خواہش آئی دل میں، ایک رشک پیدا ہوا، دعا کر ڈالی. اب کیا ہوتا ہے؟ فنادت الملائکہ، فرشتوں کی طرف سے آواز آئی، پکارا انہیں فرشتوں نے. وہو قائم یصلی فی المحراب، وہ اپنے محراب میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ فرشتوں نے انہیں پکارا. ان اللہ یبشرک بیحییٰ، اے زکریہ اللہ تمہیں بشارت دیتا ہے ایک بیٹے کی، اس کا نام یحییٰ ہوگا. مصدقا بکلمۃ من اللہ، وہ اللہ کے ایک کلمہ کی تصدیق کرنے والا ہوگا. ہم ان قریب اللہ کی طرف سے ایک معجزہ، اللہ کا بول نازل کرنے والے ہیں حضرت عیسیٰ کی شکل میں. یہ حضرت عیسیٰ کی تصدیق کرنے والا ہوگا. وہ سیدن، اور بہت بڑا سردار ہوگا. وہ حصوراً، اور دنیاوی نعمتوں سے، دنیاوی شہوات سے، آلائشوں سے دور کنارہ کش ہوگا، دنیا سے بے رغبت ہوگا. ونبیاً، اور اللہ کا نبی ہوگا. من الصالحین، بہت نیک لوگوں میں سے ہوگا. عزیزان گرامی، اس آدمی کی اللہ تعالیٰ اتنی تعریفیں کر دیں، ہائے ہائے ہائے، وہ کیا ہوگا وہ آدمی. اور بتا دوں اس کا حشر ہم نے کیا کیا، بادشاہ سلامت کو ایک جشن کے موقع پہ ایک طوائف پہ پیار آ گیا، ناچ رہی تھی، گا رہی تھی، اس کا ناچنا گانا اچھا لگا. تو بادشاہ سلامت پوچھتے ہیں، مانگو کیا مانگتی ہو؟ تو کہتی ہے کہ مجھے یحییٰ کا سر دشت میں چاہیے، اور حضرت یحییٰ کو ذبح کر دیا گیا اور اس کے سر کو تشت میں رکھ کے اس طوائف کے آگے پیش کر دیا گیا. یہ ہم نے اللہ کے ایک نبی کا حشر کیا، وہ نبی جس کی اللہ تعالیٰ یوں تعریف فرما رہا ہے، مصدقا بکلمۃ اللہ، اللہ کے بول کی تصدیق کرنے والا، اللہ کے نبی کا ساتھی اور سردار اور زاہد انسان.
دنیا کی تمام آلائشوں سے پاک نبی اور بہت نیک لوگوں میں سے. یہ اللہ تعالیٰ تعریف فرما رہے ہیں اس شخص کی. اب اللہ کی طرف سے خوشخبری آ گئی تو حضرت زکریہ کو بڑا خوش ہونا چاہیے تھا. پھر تھوڑی دیر پہلے تو دعا مانگ رہے تھے, اب جب دعا قبول ہو گئی تو کہتے ہیں قال رب انا یکون لی غلام, میرے پروردگار میرے ہاں بیٹا کیسے ہو سکتا ہے, میرے ہاں بیٹا کیسے ہو سکتا ہے, وقد بالغنی الکبر, میں تو اس قابل نہیں ہوں, میں تو بہت بوڑھا ہو چکا ہوں, وہ امراتی عاقر اور میری بیوی جو ہے وہ تو بانج ہے, نہ میں اس قابل ہوں نہ وہ اس قابل ہے, ہم دونوں میاں بیوی بچے کے قابل نہیں ہیں. دعا تو میں نے مانگ لی تھی لیکن بچہ کیسے ہوگا. اب پتہ چلا نا کہ جب دعا پوری ہونے لگی تو سوچ میں پڑ گئے کہ بیٹا اسباب تو ہے نہیں, کہاں سے آ جائے گا, یہ بشریت ہے, نبوت کے ساتھ اب یہ بشریت اپنا کرتب دکھا رہی ہے, اسباب کی دنیا میں فوراً آ گئے کہ بھی وہ بیٹا آئے گا کدھر سے, نہ میرے ہاں گنجائش نہ بیوی کے ہاں راستہ کوئی گنجائش. قال کذلک, واہ واہ واہ, جواب آیا کذلک, ایسا ہی ہوگا. جواب پہ ذرا دھیان دیجئے کیونکہ یہ آگے پھر کام آیا. قال, اللہ نے جواب دیا کذلک, ایسا ہی ہوگا, تم قابل نہیں, نہ صحیح, تم بوڑھے ہو گئے ضعیف ہو گئے اس قابل نہیں, نہ صحیح, تمہاری بیوی اس قابل نہیں, نہ صحیح, لیکن ہماری مشیت کا کیا کرو گے, ہمارے امر کا کیا کرو گے. اللہ یفعل ما یشاء, اللہ جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے, وہ اسباب کا محتاج نہیں ہے, اسباب کی دنیا اس کے امر کی محتاج ہے. تو دھیان رہے کہ حضرت یحییٰ کی پیدائش جو ہے, ایک حضرت آدم کی پیدائش ہے کہ نہ باپ نہ ماں, بنا دیا انی جاعل فی الارض خلیفہ, مٹی کا ایک دھڑ بنایا اس میں روح پھونک دی اور کھڑا ہو گیا. ایک ادھر یہ بھی بالکل ایسی جیسے حضرت آدم کو پیدا کیا گیا, نہ باپ اس قابل نہ ماں اس قابل. اللہ یفعل ما یشاء, کذلک, ہم ایسا ہی کریں گے. اللہ یفعل ما یشاء, اللہ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں. اب آگے سنیں, قال فرماتے ہیں رب اجعل لی آیا, میرے پروردگار میرے لیے کوئی نشانی تو بتا دیں, ایسا جب ہونے لگے تو مجھے پتہ چل جائے کہ اب یہ ہونے لگا ہے. یہ پھر بشریت کا تقاضا ہے کہ اللہ پہ یقین کرتے ہوئے بھی ایمان لائے ہوئے بھی اندر سے پوچھتے ہیں کہ ہوگا کیسے. یہ بالکل ویسے حضرت ابراہیم نے کہا کہ اللہ میں جانتا ہوں کہ تو زندوں کو پیدا کرتا ہے لیکن ذرا دکھا تو صحیح. ہاں دکھا تو صحیح, کرے گا کیسے تو. اللہ ولم تؤمن, ابراہیم تم ایمان نہیں رکھتے ہو, بلا کیوں نہیں, ایمان تو ہے, ولیکن لیطمئن قلبی, چاہتا ہوں دل کو ذرا اور اطمینان ہو جائے, دیکھوں تو کیسے پیدا کرتا ہے. مرے ہوئے کو گنگا چر کر, کچھ پرندوں کو تو اپنے ساتھ اپنا عادی کر لے, ان کے ساتھ
پیار محبت پیدا کر لے، تیری آواز پہ دوڑے دوڑے آنے والے ہوں، پھر ان کو ذبح کر دے، ٹکڑے ٹکڑے کر دے، قیمہ بنا دے ان کا، ان کو پہاڑ پھینک دے ادھر ادھر چاروں طرف، پھر ان کو پکار، یہ آتی ہے نا کہ سایہ، جیسے آیا کرتے تھے ویسے ہی آ جائیں گے تیرے پاس، خود کر. مجھ سے تو پوچھتا ہے نا کہ میں کیسے زندہ کروں گا، اب تو خود کر لے. خود نہیں کر کے دکھایا کہ لو میں زندہ کرنے لگا، میں نہیں اب خود کرتا ہوں، پکار ان کو. یہی بات یہاں کر دی. اب پوچھ رہے ہیں کہ ربی جعلی آیا، میرے پروردگار کوئی نشانی تو بتا. اس لیے ہمارے ایک بزرگ استاد مولانا ناظم ندوی صاحب تو کہتے ہیں کہ چونکہ اللہ تعالیٰ سے بہت پوچھ رہے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے نشانی یہ دی کہ زبان بندی کر دی. فرمایا کی نشانی یہ ہے کہ 3 دن تک تمہاری زبان بند ہو جائے گی، بول نہیں سکو گے. لیکن میری عرض اس کے علاوہ ہے، میں سوچتا نہیں، ایسا نہیں، سزا کے طور پہ نہیں کیا، بلکہ عبادت کے لیے کہ اللہ کی عبادت کا زیادہ موقع مل جائے، اللہ کے شکر کرنے کا، عبادت کا زیادہ موقع مل جائے. فرمایا کہ قال، یوں فرمایا، آیتک، تیرے لیے نشانی یہ ہے، اللہ تکلم الناس 3 ایام الا رمزا، کہ 3 دن تک تو گفتگو نہیں کر سکے گا، ہاں اشاروں سے بات کرے گا، زبان ساتھ نہیں دے گی. جب یہ ہو جائے تو سمجھ لینا کہ اب بچا رہا ہے. ہاں یوں کرنا، وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا، ایسے موقع پہ جب ہم دنیا کے ساتھ تیری گفتگو بند کر دیں تو اللہ کے ذکر میں کثرت سے لگ جانا، یہ تھی اصل. وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا، اپنے پروردگار کی کثرت سے پھر ذکر کیا کرو، اس وقت تو خاص طور پہ کرنا، عام طور پہ بھی کیا کرو. وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، صبح شام ہر گھڑی اس کی تسبیح میں لگ جاؤ. یہ حضرت یحییٰ کا قصہ بیان کر دیا، اور آپ نے دیکھ لیا کہ یہ حضرت یحییٰ کی پیدائش جو ہے وہ معجزانہ پیدائش ہے، جس میں باپ بھی بے بس، ماں بھی بے بس، لیکن ایک اللہ کا نبی ایک بیٹا چلا رہا ہے. اب دوسرے خاندان کا ذکر شروع کر دیا، اور وہ بھی بالکل ہی ایسے پیدائش ہے